आदाब दोस्तों, मैं हूं वकास अजीज़ और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। इसको सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मैं बात आज करने जा रहा हूं वासा लाहौर के हवाले से, और वहां पे जो गैर कानूनी तकर्रियाँ की गई हैं, सीनियरिटी की धज्जियाँ उड़ाई गई हैं, किस अफसर की क्या क्रेडिबिलिटी है और उसको कहाँ लगाया गया है। गुजरों का तबेला वासा को बना दिया गया है, जो गुजर नहीं हैं उनको कहाँ पहुँचा दिया गया है, और इंतहाई बाअहल जो नाअहल अफराद हैं उनको सामने लाकर जो बासलाहियत अफराद हैं उनको खुडे लाइन किया गया है। और इसी तरह इदारों का भुरकस पाकिस्तान में निकाला जा रहा है। किसी भी मुल्क व कौम के लिए इदारे रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं, लेकिन जहाँ पे उन इदारों की सरबराही गुफरान अहमद जैसे नासूर कर रहे हों तो फिर उस मुल्क की तबाही और उन इदारों की तबाही यकीनी हो जाती है। मेरे गुज़िश्ता व्लॉग के बाद मुझे लाहौर के कुछ सहाफ़ी दोस्तों की कॉल्स आईं बड़े मजाक का खेज अंदाज में कि क्या आपके पास सीनियरिटी लिस्ट है, आपका सोर्स पक्का है। तो मैं उन दोस्तों को उस वक्त फ़ोन पे भी कहा था जी कि मेरे पास सब कुछ मौजूद है। आज मैं उस अपनी डिटेल को आगे बढ़ाता हूँ और आपके साथ शेयर करता हूँ। सबसे पहले हम एमडी के बाद जो आते हैं वो डायरेक्टर P&E हैं, प्लस एक्सियन हेडक्वार्टर का इनको चार्ज दिया गया है। ये इंतहाई अहम सीट है, यूं समझें कि ये न्यूक्लियस है पूरे इदारे की, और इस पर 19 या 20वें ग्रेड का इंतहाई जिम्मेदार और टेक्निकलिटीज़ को समझने वाला बासलाहियत और जिसकी इदारे के अंदर अच्छी रेपो हो उस अफसर को तैनात किया जाता है। लेकिन यहाँ पे फिर एक मरतबा गुफरान साहब ने अपना एक कंटुट्टा लगाया हुआ है जिसका नाम है मुदस्सर जावेद। मुदस्सर जावेद साहब की हिस्ट्री ये है कि ये एक टीचर से मोटरसाइकिल पे घुमा करते थे और यूनिवर्सिटी के एक फ्लैट में एक दोस्त के पास एक कमरे में रहते थे, गंदे से फ्लैट में। आज ये दो घरों के मालिक हैं लाहौर शहर के अंदर, और क्रिकेट का इन्हें बड़ा शौक है, उस हवाले से भी बड़ी नामवरी पाई जाती है इनकी। सवाल ये पैदा होता है कि ये दो घर कहाँ से बने। आमदन से ज़ायद असासे मैं चेयरमैन नैब से गुजारिश करूंगा, DG FIA से गुजारिश करूंगा, DG एंटी करप्शन से गुजारिश करूंगा, CM पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा से गुजारिश करूंगा, चीफ सेक्रेटरी पंजाब से गुजारिश करूंगा कि गुफरान अहमद की इस पूरी टीम का ऑडिट किया जाए, देखा जाए। अगर मेरी ये इतलात, मेरी इंफॉर्मेशन गलत निकलती हैं, मैं हर अदालती कटहरे में पेश होने को तैयार हूँ। अगर नहीं तो इनको कौमी मुजरिम डिक्लेयर किया जाए और इनको फांसी के फंदे तक पहुँचाया जाए और इनके हलक से कौम की लूटी हुई दौलत जो है वो निकाली जाए, क्योंकि लाहौर पाकिस्तान का दिल है। उस शहर को तबाह करने में इन्होंने क्या किरदार अदा किया ये आपके साथ शेयर कर रहा हूं। अब ये मुदस्सर साहब जो है इनका ग्रेड 18 है, जबकि ये स्केल 20 की सीट है। यहाँ पे इंतहाई अहम अफसर, जिस तरह मैंने आगाज़ में कहा कि वो तैनात होना चाहिए, उसके साथ साथ इन्हें एक्सियन हेडक्वार्टर का भी चार्ज दे दिया गया है। उसके बाद जो इनका ज़ाती रवैया है, जो मुझे सोर्सेज ने बताया, जो मेरी वहाँ पे वर्कर्स के साथ, टीम के साथ बात हुई है, ये अपने आप को DMD और MD समझता है। अब ये क्यों ना समझे, क्योंकि गुफरान साहब की आंख का नूर है, ये चहीते लाडले हैं उनके, तो ये खेलन को चांद मांगते हैं। और गुफरान साहब जो है उन्होंने आंखें बंद की हुई हैं और ये खेलन को चांद मांग रहे हैं। जबकि इस सीट पर जो अल्टरनेट ऑफिसर है, आप उसकी क्रेडिबिलिटी चेक करें, आप उनकी CV देखें, आप उनकी जो वर्किंग हिस्ट्री है CM साहिबा वो देखें, तो उनका नाम है अबू बकर इमरान। वो मोस्ट सीनियर आदमी है, उनको इस सीट पर होना चाहिए, लेकिन नहीं। क्यों? वो क्रेडिबल आदमी है, इदारे में उनकी रिप्यूट अच्छी पाई जाती है और वो हराम नहीं खाते, माल नहीं बनाते, इसलिए वो इनकी जगह नहीं ले सकते और गुफरान साहब उनको सख्त नापसंद करते हैं। इसी तरह आते हैं दूसरे इदारे, दूसरी सीट की जानिब, DMD इंजीनियरिंग प्लस F&R। अब इस वक्त यहाँ पे करप्शन किंग, महा हराम खोर जनाब हाफिज इजाज रसूल साहब जो है अपॉइंटेड हैं। अब ये जो पोस्ट है ये इंजीनियरिंग की पोस्ट नहीं है, टेक्निकली देखा जाए ये इंजीनियरिंग की पोस्ट नहीं है। यहाँ इंजीनियर पोस्ट नहीं हो सकता, यहाँ पे एडमिन ऑफिसर होना चाहिए। यहाँ पे इंजीनियर क्यों नहीं पोस्ट हो सकता, ये मैं आगे चल के आपको बताता हूँ। अब एडमिन के कौन से अफसर को, या मैं एक नाम मिसाल के तौर पर, जो मेरे पास डिटेल आई है, जो सोर्सेज ने बताया है, अब एडमिन के जो साबका डायरेक्टर थे इरफान साहब, वो अगर यहाँ पे तैनात होते, काबिल आदमी हैं, तो ये सूरत हाल नहीं होती। हाफिज़ इजाज़ रसूल साहब यहाँ पे इसलिए तैनात हैं कि उन्होंने MMP के साथ एक प्रोजेक्ट करवाया था जो कि मास्टर प्लानिंग के ऊपर था, और उसकी बाकायदा बुक्स तैयार की गई थी जिनकी मालियत तकरीबन जो मुझे बताई जा रही है वो करोड़ों में है, और उस पर 15 से 20 करोड़ इसकी लागत मुझे बताई जा रही है। और इस बुक की बात की जाए तो इसकी कोई इम्प्लीमेंटेशन नहीं हुई। इस हवाले से मैंने RTI फाइल की हुई है, बल्कि जो दीगर प्रोजेक्ट्स हैं उसके हवाले से भी मैंने RTI फाइल की हुई हैं। आइंदा व्लॉग में चल के मैं मज़ीद जो हाफिज़ इजाज़ साहब की करप्शन है और जो इन्होंने कार्रवाइयाँ डाली हैं, और गुफरान साहब ने जो कार्रवाइयाँ डाली हैं, जो इनके प्रोजेक्ट्स में
انڈر ٹیبل معاملات ہوئے ہیں وہ میں سارے آپ کے ساتھ شیئر کروں گا انشاءاللہ تعالیٰ. اب جو شائع شدہ بکس تھیں ان میں ظلم یہ ہوا کہ ان میں بھی پرابلمس تھے, غلطیاں تھیں جسے یہ ہاتھ سے اپنی ٹیم سے ٹھیک کرواتے رہے. اب وہ ٹیم بیچاری معصوم ہے اس لیے میں ان کا نام لینا مناسب نہیں سمجھتا, کیونکہ اصل جو کنگ ہے وہ سربراہ ہے حرام خوری کا, یہ حافظ اجاز رول. اور پھر وہ بکس کا جو ظاہری سی بات ہے چھپ کے غلط آئیں, ہاتھ سے ٹھیک کرنا پڑا, نتیجہ وہ 15 سے 20 کروڑ ردی کی ٹوکری میں گیا ہے, جبکہ اس کی اصل لاگت کیا تھی, چھپا کہاں سے تھا, یہ میں آپ کو بتاؤں گا. اب یہاں پہ اس مہا حرام خور آدمی کی جگہ اگر عثمان بابر صاحب ہوتے, میں اب نام بھی ساتھ ساتھ دے رہا ہوں, سینیارٹی میں اگر دیکھا جائے تو حافظ اجاز رسول ٹاپ پر ہیں, ایم ڈی سے بھی ٹاپ پر, لیکن چونکہ انہیں کام نہیں آتا اس لیے غفران صاحب ایم ڈی ہیں, اور ایم ڈی صاحب نے ان کو اکاموڈیٹ کرنے کے لیے انہیں یہ چارج دے کر 2-4 دے کر انہیں جو ہے وہ کھلی چھٹی دی ہوئی ہے, اور اس کھلی چھٹی کی وجہ سے جو تباہی نکل رہی ہے وہ ادارے کی نکل رہی ہے, اور اس تباہی کے اوپر کسی کے جو ہے نا وہ جوں تک نہیں کانوں پہ رینگ رہی. ڈی ایم ڈی آپریشن شریف انسان ہے, میں نے پہلے بھی تذکرہ کیا, لیکن ڈمی ہے. یہاں پہ جو میرے پاس میری تحقیقات کے مطابق, میری انویسٹیگیشن کے مطابق, وہ دانش صاحب جو اس وقت ایم ڈی ملتان ہیں ان کو ہونا چاہیے تھا, ان کے آرڈر ہوئے بھی تھے, لیکن غفران صاحب کے کہنے پر لطیف صاحب نے سٹے لیا, اور اس سٹے کے بعد پھر ڈیفینیٹلی دانش صاحب واپس ایز ایم ڈی ملتان چلے گئے. اب یہ لطیف صاحب یہاں پہ اس لیے موجود ہیں کہ غفران صاحب کے چہیتے ہیں, نوٹ کما کے دیتے ہیں, اس لیے جے جے کار ہو رہی ہے. اب آگے آتے ہیں تو ذیشان بلال ڈائریکٹر پی این ڈی, اور ان کا نام جو یہاں پہ میرے پاس جو تحقیقات آئی ہیں وہ ڈی ایم ڈی او اینڈ ایم بھی ہیں یہ, اور مسٹر 2% میں انہیں کہوں گا, پلس ڈائریکٹر پی اینڈ ایس ہیں, اور کوالٹی کنٹرول بھی ان کے پاس ہے. مطلب 3 چارج ایک شخص کے پاس کیوں ہیں؟ غفران صاحب سے کیا سی ایم صاحبہ پوچھیں گی کہ واسا کے اندر جو ہے اہل افسران ختم ہو گئے تھے, کیا واسا میں کوئی ایک ایسا شخص نہیں ہے جو ان 3 افسران ایسے نہیں تھے کہ جو یہ عہدے سنبھال سکتے, اس پہ کام کرتے, ادارے کی نیک نامی کا سبب بنتے؟ اب یہاں پہ شاذل وقار صاحب, میں نام بھی ساتھ ساتھ لے رہا ہوں, 3 سے 4 سال جو ہے وہ ایکسین پی اینڈ ایس رہے, وہ اس عہدے کے لیے موزوں ترین آدمی تھے, جبکہ ذیشان بلال کو کام بھی نہیں آتا, لیکن کیا ہے کہ لوٹ مار کرنے میں پہلے ہیں, اور منتلیاں جو ہے وہ کھلی لے کر جو ہے وہ غفران صاحب کو خوش کر رہے ہیں. ان کے حوالے سے بھی ایک مکمل ڈیٹا بیس ہے, اس کے اوپر میں کام کر رہا ہوں, اگلے ولاگ میں چل کر آپ کو میں بتاؤں گا. اسی طرح اگر ہم دیکھیں کہ جو ٹینڈرز ہیں, اب ان ٹینڈرز کی جو ٹاؤن وائز جو تفصیل ہے وہ میں اب آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں, اور یہ صرف میں نے آج کچھ پوائنٹس آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں, اگلے ولاگ میں ان سب کی ڈیٹیلز آپ کے ساتھ شیئر کروں گا 1 بائی 1 کر کے. اب یہاں پہ اگر دیکھیں تو جی ٹی گلبرٹ ٹاؤن سہیل قادر چیمہ بہت ایک اگر دیکھا جائے تو شریف النفس آدمی ہیں, کام کرنے والے آدمی ہیں, لیکن انہیں ہاتھ باندھ کر جو ہے وہ ڈی آر لگایا ہوا ہے کیونکہ وہ گجر نہیں ہے. اب کاشف رسول ایکسین جس کے پاس اے ڈبلیو ٹی کا بھی چارج ہے, اور ان کا گھر ایم ڈی صاحب کے ساتھ ہے, دیوار سے دیوار ملی ہوئی ہے, بلکہ جیب سے جیب بھی ملی ہوئی ہے. حرام خوری میں یہ بھی اپنا کوئی ثانی نہیں رکھتے, اور سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا, دوبارہ سوال یہاں پہ وہی بنتا ہے کہ سٹاف کیا اتنا کم ہے واسا کے پاس کہ ایسے لوگوں کو 2 چارج دیے ہوئے ہیں. اسی طرح ڈائریکٹر نشتر ٹاؤن شاذل وقار کو ڈائریکٹر پی اینڈ ایس ہونا چاہیے, میں نے پہلے بھی بتایا تھا, مگر یہاں پر لگا کر ہاتھ ان کے جو ہے وہ باندھ دیے گئے ہیں کیونکہ وہ بھی گجر نہیں ہیں. اگر گجر ہوتے تو بہت کچھ ہوتا, لیکن ان کے نیچے جو ایکسین ہے شمس ایوب, وہ ایم ڈی کا لاڈلا ہے, ناک کا بال ہے, آنکھ کا نور ہے, کماؤ پوت ہے. اس کے اس شاذل کے شمس ایوب کے جو پروجیکٹس ہیں, کس کمپنی کو کون سا پروجیکٹ دیا گیا, اس سب پر بھی الگ سے ولاگ ہوگا, اس میں کیا کمیشن ہے, کیا معاملات ہیں. اسی طرح ڈی آر راوٹ ٹاؤن حافظ راحیل, یہاں بھی جو ہے وہ غفران صاحب کی نوازشات پیش ہیں. ان کو 4-5 کروڑ کا کوارٹر ملتا ہے, جو ذرائع کے مطابق دیگر تمام جو ٹاؤنز ہیں ان سے زیادہ ہے. یہ لاڈلے ہیں, پیارے ہیں, من بھاتے ہیں, جو پیا من بھائے وہی سواگن کے لائے, تو یہ سواگن بنے ہوئے ہیں. 18ویں گریڈ کا بندہ ہے لیکن چارج 19ویں کا دیا ہوا ہے. اسی طرح حامد لال ڈائریکٹر جو گنج بخش ٹاؤن ہے, یہ بھی ایم ڈی کا کار خاص ہے, اور کنسٹرکشن سے آپ کو جو دیکھنے والے ہیں انہیں پتہ ہے کہ 2 بندے لائے گئے تھے, ان میں سے ایک بندہ ریٹائر ہو گیا, دوسرا بندہ حامد لال ہے. اور حامد لال جو ہے یہ صحیح لالو لال ہے, پوری گڈی لال ہے, پورا ٹرک لال ہے, اتنا لال ہے کہ جتھے کٹے وہ لال ہے, اور اتنا کرپٹ آدمی ہے, اتنا حرام خور ہے کہ خدا کی پناہ. اب یہ بھی 18ویں اسکیل کا آدمی ہے, 20ویں کا سے چارج ملا ہوا ہے. اب یہاں پہ کچھ نام ہیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کہ مطلب کیا وجہ ہے کہ سلمان نثار
عمران قریشی، عابد رضا سید جیسے جو ڈائریکٹرز ہیں، جو کام کرنے والے لوگ ہیں، جو ایماندار لوگ ہیں، جو اس قوم کا ایسٹ ہیں، ان کو کھڈے لائن لگا کر اس طرح کے جو حرام خور ہیں، اس طرح کے جو کرپٹ لوگ ہیں، انہیں آپ نے فرنٹ پہ لایا ہوا ہے۔ میں سی ایم صاحبہ سے گزارش کروں گا میرے اس ولاگ پہ خود انکوائری کریں ان سارے مندرجات کو، اور جو میں نے آر ٹی آئیز فائل کی ہیں جب کہیں گی میں لے کر آپ کی عدالت میں پیش ہو جاؤں گا۔ اس سب کا سوال رکھیں غفران صاحب کے سامنے، اور پھر خود فیصلہ کریں کہ آپ نے لاہور کو ایک ترقی یافتہ اور ماڈل شہر بنانا ہے، یا اسے غفران صاحب جیسے ایک کرپٹ، نااہل اور نکمے حرام خور آدمی کے حوالے کر کے، اور ان کی لوٹ مار ٹیم، لٹیروں کی اس گینگ کے حوالے کر کے آپ نے تباہ و برباد کرنا ہے۔ اس ویڈیو لنک کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔